बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आसिफ जट और आप देख रहे हैं MLC उर्दू। हमेशा की तरह आज भी एक नया मौजू। और इससे पहले बात शुरू करूं, आप लोगों से एक ही बात करूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर ऑप्शन आएगा ऑल, तो ऑल के ऊपर क्लिक कर दें। पिछले वीडियो में हमने आपको कुछ सियासी हालात के ऊपर, मुल्की हालात के ऊपर तज़ियाती रिपोर्ट पेश की थी, लेकिन इस दफ़ा ना तो हम सियासी बात करेंगे ना हम कोई दूसरा मौजू छेड़ेंगे। हम आज का बहुत ही अहम मौजू है जो आपसे शेयर करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के हालात के मुताबिक और दुनिया के अंदर जो तब्दीलियां आई हैं कोरोना की वजह से, इस वजह से लोगों के जो फिज़िकली कारोबार थे, जो कारोबारी स्पॉट थे, पॉइंट थे, वो तकरीबन बंद होकर रह गए। लॉकडाउन ने बिल्कुल दुनिया को बदल के रख दिया है। इस लॉकडाउन की सूरत हाल में जहां आम लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी आई है, कारोबारी हलके को बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ा है, वहीं पर डिजिटल जो सहूलत है, डिजिटलाइज दुनिया हो गई है और अपने कारोबार को ऑनलाइन कर दिया। कई ऑनलाइन स्टोर मार्केट में नए आ गए, कई पुराने थे और वो बूस्ट कर गए। और आज आपने एक शोर सुना है, पूरी दुनिया के अंदर शोर सुना जा रहा है। हर कोई अमेज़न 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 की बात कर रहा है, अली बाबा, अली एक्सप्रेस, ऑनलाइन स्टोर, सोशल मीडिया के ऊपर प्रोडक्ट की सेलिंग। बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत सारे लोगों ने कारोबार शुरू किए हैं और बहुत ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको अभी तक समझ नहीं आ रही कि सोशल मीडिया के ऊपर कैसे काम होता है, ऑनलाइन कैसे बिजनेस किया जाता है। तो उसके लिए एक ई लर्निंग एकेडमी है। आप उनका उनका कॉन्टैक्ट नंबर साथ शेयर कर दिया जाएगा नीचे, आप देख लेंगे। आप उनसे जो है घर बैठे अपने ऑनलाइन कारोबार करने के तरीके सीख सकते हैं। अमेज़न के ऊपर काम करना चाहते हैं, बिज़नेस करना चाहते हैं, वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पे काम करना चाहते हैं, आप ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं, आप वीडियो एडिटर बनना चाहते हैं, आप यूट्यूब चैनल को जो है मोनेटाइज करके अर्निंग करना चाहते हैं, आप फेसबुक को ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के साथ मुंसलिक करना चाहते हैं, आप फेसबुक को अपने कारोबार के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, आप अपना ऑनलाइन स्टोर बनाना चाहते हैं, आप दराज के साथ, अमेज़न के साथ, अली बाबा के साथ, अली एक्सप्रेस के साथ, या अपनी वेबसाइट को लॉन्च करने के बाद कोई कारोबार करना चाहते हैं, आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी, कुछ सीखने की ज़रूरत होगी, कुछ समझने की ज़रूरत होगी। तो एक तो ये है। दूसरा, हमने खुद से एक प्लान शुरू किया है, प्रोजेक्ट शुरू किया है, जिस पे अमल दरामद शुरू हो चुका है और मुख्तलिफ़ इलाकों के प्राइवेट स्कूल्स के अंदर ये सिलसिला हमने शुरू कर दिया है। हम 5वीं क्लास से लेकर मैट्रिक क्लास तक के बच्चों को अपने साथ मुंसलिक कर रहे हैं, रजिस्टर्ड कर रहे हैं, और किसी जगह पे हम इनफरादी तौर पे बच्चों को सिखा रहे हैं एकेडमी की शक्ल में, और कहीं कहीं हम स्कूल्स को अपने प्लेटफॉर्म के साथ रजिस्टर्ड कर रहे हैं, अपने नेटवर्क में शामिल कर रहे हैं। बहुत ही कम फीस के साथ हम उन बच्चों को सिखा रहे हैं ऑनलाइन के तमाम वो तरीके, ई लर्निंग के प्लेटफॉर्म के ऊपर हर वो ज़रिया जो वो फेसबुक को इस्तेमाल करते हुए लर्न करेंगे, व्हाट्सएप के ऊपर लर्न करेंगे, गूगल या इंटरनेट के ज़रिए से जो भी वो लर्न करेंगे, डिजिटल एजुकेशन सिस्टम हम मुतारफ़ करवा रहे हैं। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन दुनिया में हो चुका है, यहाँ नहीं है। हम अपने बच्चों के ऊपर काफ़ी हद तक इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं। हम उनको स्टार्टिंग क्लास से लेकर एंड क्लास तक, मतलब अगर वो मैट्रिक कर रहे हैं, एफए कर रहे हैं, या एफएससी कर रहे हैं, बीए या बीएससी कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं, या पीएचडी कर रहे हैं, या मास्टर्स कर रहे हैं, या किसी भी शोबे में वो कोई स्पेशलाइजेशन हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट हो रही होती है। हम स्कूल की फ़ीसें देते हैं, फिर बच्चा कॉलेज में चला जाता है, कॉलेज की फ़ीसें अदा करते हैं। हम प्राइवेट या गवर्नमेंट स्कूल सेक्टर जितने भी हैं, अपने बच्चों के तालीमी अखराजात पूरे करते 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 थक जाते हैं। लेकिन जब बच्चा पढ़ जाता है
وہ ماسٹر کر لیتا ہے یا پی ایچ ڈی کر لیتا ہے یا ایم فل کر لیتا ہے یا سی ایس ایس کر لیتا ہے، کیونکہ کوئی بھی وہ ڈگری حاصل کر لیتا ہے، تو جب وہ جاتا ہے کسی بھی ادارے کے اندر کہیں پہ اپنی جاب اپلائی کرتا ہے، تو وہاں پہ اس کے سامنے پھر ایک نئی ٹریننگ سیشن کی صورت میں ایک امتحان سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ پولیس میں جاتا ہے تو پولیس والے اپنی ٹریننگ کروا رہے ہیں، فوج میں جاتا ہے تو فوج والے اپنی ٹریننگ کروا رہے ہوتے ہیں، پرائیویٹ سیکٹر میں کسی بھی کمپنی کے ساتھ منسلک ہوتا ہے، وہاں پہ جاب اپلائی کرتا ہے، اگر اس کو وہاں پہ جاب مل جاتی ہے تو وہ پھر اپنے شعبے کے حوالے سے اس کو پہلے ٹرینڈ کرتے ہیں، پھر جا کر کہیں اس کو جاب پہ کنفرم کیا جاتا ہے کہ اب آپ جاب اپنی سیٹ پہ بیٹھیں اور آپ نے سیکھ لیا ہے تو کام شروع کر دیں۔ ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم بچوں کو 5ویں کلاس سے لے کر میٹرک تک کے کلاس کے بچوں کو شروع سے ہی ہم جو آفٹر مطلب انہوں نے فارغ ہونے کے بعد، تعلیم حاصل کرنے کے بعد، ڈگری لینے کے بعد جہاں پہ اپلائی کرنا ہے وہاں پہ وہ جو ٹریننگ کا مرحلہ ہے وہ ختم کر رہے ہیں، وہ اسپیس ہم جو ہے نا وہ ختم کر رہے ہیں۔ ہم بچوں کو ای لرننگ کروا رہے ہیں۔ ای لرننگ کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں، یہ سمندر ہے، پوری دنیا اس وقت گلوبل ولیج کی شکل اختیار کر چکی ہے اور ڈیجیٹل سسٹم کے تحت ایک دوسرے سے منسلک ہو چکی ہے۔ آج سے کچھ عرصہ پہلے چلے جائیں تو لینڈ لائن نمبر ہوتے تھے، کال پہ وہ بھی پھر ایک ٹائم ویٹ کرنا پڑتا تھا، پھر جا کے کہیں پہ بات ہوتی تھی، اگر کہیں آؤٹ کنٹری کال کرنی ہوتی تھی تو میرے خیال میں 24 گھنٹے کا ٹائم درکار ہوتا تھا۔ آہستہ آہستہ موبائل آیا، موبائل نے شروع میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم نمبر ڈائل کرتے تھے تو 1 2 منٹ 3 منٹ تک تو سرچنگ پہ لگ جاتی تھی، پھر اس سپیڈ کو بڑھا دیا گیا، فوری نمبر ڈائل کیا ادھر بات ہو جاتی ہے۔ آج انٹرنیٹ کا دور ہے، آج ویڈیو کالز کے اوپر ہم ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں آن دا اسپاٹ، ود اے منٹ، ہم بغیر کسی تاخیر کے ایک دوسرے کی حال نقل و حرکت کو دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے کیمرے ہوتے تھے وائر والے، پھر اب انٹرنیٹ والے کیمرے آ گئے ہیں، مطلب کہ ہم ایک ایسے نیٹ ورک میں جکڑے جا چکے ہیں جس سے نکلنا مشکل ہے۔ تو اس نیٹ ورک، ڈیجیٹل نیٹ ورک کے اندر سے کچھ لوگ اپنے کاروبار چلا رہے ہیں، کچھ لوگ اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، کچھ لوگ مختلف طریقوں سے اس کو استعمال میں لا رہے ہیں۔ تو ہم نے اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ مارکیٹ کے اندر بہت سارے لوگ ہیں جو انفرادی طور پر بھی اور مطلب اجتماعی شکل میں بھی وہ کوئی نہ کوئی کمپنی بنا کر وہ بی اے پاس، ایم اے پاس، میٹرک پاس، مڈل پاس لوگوں کو کہتا ہے کہ آئیں ہم سے ٹریننگ حاصل کریں، پھر اپنا کاروبار شروع کریں۔ اب گرافک ڈیزائننگ سیکھنی ہو تو کسی ایک طرف جانا پڑتا ہے، پھر ویب سائٹ بلڈ کرنا ہو یا ویب ڈیولپمنٹ سیکھنی ہو، ایپس کا کام کرنا ہو تو پھر ہمیں دوسرے کے پاس جانا پڑتا ہے۔ سوشل میڈیا کے حوالے سے ہمیں کافی سارا سیکھنا ہو تو ہمیں تیسرے بندے کے پاس جانا پڑتا ہے۔ تو ہم نے یہ سوچا کہ ہم اب چونکہ آج کے دور کے اندر، کرونا سے پہلے بھی یہ سلسلہ شروع تھا لیکن کرونا کے دنوں کے اندر یہ چیز بہت زیادہ مطلب سامنے آئی، تو ہم نے یہ سوچا کہ انٹرنیٹ کا استعمال کر کے جو لوگ بزنس کر رہے ہیں اور وہ بیچارے بے روزگاری کی وجہ سے کر رہے ہیں یا اتنی ڈگریاں حاصل ہونے کے بعد بھی حاصل کرنے کے بعد بھی وہ پھر امیزون کے اوپر آ رہے ہیں یا دراز ڈاٹ پی کے پہ اکاؤنٹ بنا کے کام کر رہے ہیں یا کچھ نہ کچھ شکل اختیار کر رہے ہیں، وہ کچھ نہ کسی ذریعے سے انٹرنیٹ کو جو ہے نا وہ اپنے استعمال میں لا کر بزنس کر رہے ہیں۔ تو ہم نے چھوٹے بچوں پہ توجہ دی۔ اب ہمارا پلان کیا ہے؟ ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم 5ویں کلاس کے بچوں کو سٹارٹ کریں گے، تو انشاءاللہ وہ مڈل کلاس تک، 8ویں کلاس تک جاتے جاتے وہ اس قابل ہو چکے ہوں گے کہ وہ اپنے تعلیمی اخراجات بھی اٹھائیں گے، اپنے اسکول کے اخراجات بھی اٹھائیں گے، اپنا یونیفارم، اپنی بکس کا، اپنی فیسز کا سارا وہ جو نکال کے مطلب ادا کرنے کے بعد، چارجز ادا کرنے کے بعد یا سارا اخراجات اٹھانے کے بعد بھی اتنی سیونگ کریں گے کہ وہ اپنے گھر والوں کو بھی دیں گے۔ ہم بچے کو صرف لینا سکھا رہے ہوتے ہیں، دینا نہیں سکھاتے۔ پھر بچہ جب دینے کے وقت آتا ہے تو پھر وہ سائیکی بن جاتا ہے، اس کا نفسیاتی مریض بن جاتا ہے، اس کا دل ہی نہیں کرتا، وہ ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی بھی کرتا ہے، وہ ایک تو اس کو جاب نہیں مل رہی ہوتی، دوسرا ہم نے اتنے اخراجات کیے ہوتے ہیں، ہماری باتیں اس کو تنگ کر رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہم سکھا رہے ہیں اسکولز کے اندر بھی
اور اسکولوں کو رجسٹرڈ بھی کر رہے ہیں. تو جو دوست ہمارے ساتھ ہمارے اس مقصد میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ ہم سے رابطہ کریں. ای لرننگ اکیڈمی میں جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں وہ بھی ہم سے رابطہ کریں. ویڈیو لمبی ہو جائے گی. میں تو چاہ رہا تھا کہ پورے اس پہ روشنی ڈالوں، لیکن ابھی تمہید باندھتے باندھتے 10 منٹ ہو گئے ہیں. تو ہماری اگلی ویڈیو دیکھیے گا. میں اگلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتاؤں گا کہ سوشل میڈیا یا انٹرنیٹ یا ای کامرس ہے کیا چیز. آپ دیکھیے گا اور اپنے کمنٹس ضرور کیجئے گا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا. ہمارا پیج بھی ہے MLC اردو، اس کو بھی لائک کر لیں تاکہ اس کے اوپر بھی کوئی اپڈیٹ آتی ہیں تو آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں. یوٹیوب چینل ہے MLC اردو، آپ اس چینل کو بھی جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری طرف سے ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور اپڈیٹ بھی آپ کو ان ٹائم ملتی رہے. بہت شکریہ. ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.